क्या आप भी एक ऐसी माँ हैं जो जॉइंट फैमिली के टॉक्सिस माहौल में अपने छोटे बच्चों को भी टॉक्सिस बनता हुआ बेबसी से देख रही हैं और कुछ भी नहीं कर पा रही? या क्या आप एक ऐसी माँ हैं जो खुद एक टॉक्सिस पेरेंटिंग सह के बड़ी हुई हैं और इसी ट्रॉमा में ज़हनी हालत बर्बाद कर चुकी हैं और अपने बच्चों को कैसे पेरेंटिंग करूँ का सवाल ढूँढते हुए इस वीडियो तक आई हैं? अगर हाँ, तो आज की मेरी वीडियो उन तमाम बेबस माँओं के लिए है जो बेबसी की ज़ंजीरों को तोड़ना चाहती हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अलीना खान। कैसे हैं आप सब? मैं भी ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। आज एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक के साथ-साथ मैं आपको एक बात ये बताऊँ कि कितने सारे मेरे ऐसी वीडियोज़ हैं जो मैंने पेरेंटिंग के ऊपर बनाई है, लेकिन इसके बारे में इतने ज़्यादा सवालात और इतने ज़्यादा मैसेजेस मेरे पास आते हैं कि बताइए मज़ीद मज़ीद, यानी कि ये टॉपिक ऐसा है कि जिसका कोई एंड ही नहीं है। हर चीज़ के अंदर से एक सवाल निकल रहा है। लेकिन आज के लिए मेरी स्पेशली वीडियो उन वालदा के लिए है, उन माँओं के लिए है जो पेरेंटिंग के आगे बेबस हैं। या तो वो खुद किसी ट्रॉमा से गुज़र के आई हुई हैं कि उनसे अच्छी पेरेंटिंग नहीं हो रही, वो अपनी बचपन का गुस्सा, जल्लादपन जो उन्होंने सहा, वो अपने बच्चों पे निकाल रही हैं, या उनके आस-पास कुछ लोग ऐसे हैं जिन्होंने 90s में 90s के मतलब दौर के अंदर की पेरेंटिंग खुद सही है और अब वो इस जनरेशन के साथ वही सब कुछ बाँट रहे हैं जो उनको मिला। और साथ में ही आपको मैं एक कढ़ी की रेसिपी शेयर करूँगी जो बगैर दही के बन जाती है। मेरे पास दही नहीं थी तो मैं इसको काफ़ी दफ़ा मैंने इस तरीके से कढ़ी बनाई है कि मैंने बगैर दही के बना दी और कोई भी नहीं पहचान पाया कि इसके अंदर दही नहीं है। दही की खटास के लिए इसके अंदर इमली वगैरह भी ऐड की जा सकती है, टाटरी ऐड की जा सकती है। मैंने टाटरी ऐड की थी। मेरे पास दही नहीं थी, लेकिन ये थोड़ा-सा रायता मेरे पास एक्स्ट्रा रखा हुआ था जो खट्टा हो गया था और अब यूज़ में नहीं आना था। मैंने कहा चलो इसको ज़ाया करने से बेहतर है कि मैं इसको कढ़ी में यूज़ कर लूँ, लेकिन ये कढ़ी की क्वांटिटी के लिहाज से ना होने के बराबर ही था। आप भी कभी ऐसे कढ़ी ट्राई कीजिए कि उसके अंदर आप दही नहीं डालें। आप देखें कोई भी नहीं पहचान पाएगा अगर आपने अपने मुँह से उनको नहीं बताया कि मैंने इसके अंदर कढ़ी में दही नहीं डाला। आप उसमें इमली का थोड़ा-सा पानी या टाटरी ऐड कर दीजिए, बिल्कुल वैसी ही बनेगी आपकी कढ़ी जिस तरीके से आपकी दही के साथ बनती है। बाकी आप रेसिपी मेरी देखते रहें, कुछ ट्रिक्स होंगी जो मैं आपको बीच में ज़रूर बताती रहूँगी, बाकी आप देख के इंशाल्लाह सब समझते ही रहेंगे कि कढ़ी किस तरीके से बना रही हूँ। मेरा टॉपिक आज का 2 तरह की माँओं के लिए है, एक वो माँ है जो जॉइंट फैमिली में रहती है और अपने बच्चों को बेइज़्ज़त होते हुए देख रही हैं और बच्चा फिर उनकी वही ज़बान बोल रहा है जो कि वो बड़ों की सुन रहा है या टॉक्सिस माहौल अपने अंदर जज़्ब कर रहा है, और उस माँ की तड़प ये है कि मैं किस तरीके से इसको बचा लूँ और किस तरीके से इसको सँवार के बड़ा कर दूँ। बात यहाँ पर ये होगी कि बच्चे जो कुछ कर रहे हैं वो बड़ों से ही सीख रहे हैं। अब अगर बड़े ही उनको ये ताना मारें कि बदतमीज़ी कर रहे हो, बदतमीज़ हो रहे हो, तो सबसे पहले पॉइंट देखने का यही है कि वो देख कहाँ से रहा है जो सब कुछ आपको रिटर्न करके वापस कर रहा है। उन वालदाओं को, उन माँओं को मैं सबसे पहले मुख़ातिब करूँगी जिनके बच्चे किसी भी मुश्तरका ख़ानदानी निज़ाम के अंदर अगर आपको लगता है रह के बदतमीज़ हो रहे हैं, तो सबसे पहले तो उन वालदा का अपना टाइम टेबल बनाएँ और लोगों को ना कहने की आदत डालें। मैं बात को घुमा-फिरा के बिल्कुल ज़ाया नहीं करूँगी कि आपका कसूर ये है, ये है, ये है। एक वालदा बहुत ज़्यादा मसरूफ़ होती हैं, बच्चे उनके खुले फिर रहे होते हैं, जब वालदा उनको लेकर नहीं बैठेंगी, तो बच्चे फिर इधर-उधर दर-बदर होके एक-दूसरे के कमरों में ही जाएँगे और वहाँ जाके लोगों को छेड़ा-छाड़ी करेंगे। बदले में अगला बंदा कोई भी डिस्टर्ब होना नहीं चाहता। वो ये चाहते हैं कि वालदा किचन में काम करते हुए अच्छी तो बहुत लग रही हैं, लेकिन इन बच्चों को फिर हम अभी समेट के नहीं बैठ सकते क्योंकि या तो उनके अंदर स्टैमिना नहीं है, या वो बहुत मसरूफ़ हैं, या उनकी कोई अपनी एक सोशल लाइफ़ है। तो बात समझने की यही है कि उन सब की एक अपनी-अपनी तरजीहात हैं, जिससे कंफर्ट ज़ोन में वो बैठे हुए हैं और वो आपकी वजह से पैनिक नहीं होना चाहते, ना अपने आप को तकलीफ़ में डालना चाहते हैं। वो बच्चे आपके हैं, आपने पैदा किए हैं, उनको यही लग रहा है, आपको शौक आ रहा था, आप ही सँभालेंगे बच्चों को। तो सबसे पहले जैसे दूसरे लोग अपने तरजीहात को छोड़ने के लिए तैयार नहीं हैं, तो आपकी ज़िंदगी की भी सबसे पहले तरजीह आपके अपने बच्चे हैं। अपने बच्चों को देखकर अपना टाइम टेबल बनाना सीखें। जितना काम आराम से हो सकता है, आपके अपने गुड मैनेजमेंट के साथ, ये नहीं कि आप ज़हनी तौर पर एक बर्डन ले रहे हैं कि नहीं ये मैंने एक्स्ट्रा काम ये भी करना है, उसको भी खुश करना है, उसका भी चाय नाश्ता, और उसके हिसाब से ही कि जब वो उठेंगे, जब बच्चे को कोई बड़ा लेके नहीं बैठेगा या कोई और बच्चे को टाइम नहीं देगा, बच्चा लाज़मी उसको जाके तंग करेगा। आप लगी तो उन्हीं के काम में है, आपका अपना काम इतना ज़्यादा नहीं होता जितने हमारे मुश्तरका ख़ानदानी निज़ाम के दूसरों के काम होते हैं, जो वो हाथ-पैर बिल्कुल छोड़ के बैठे होते हैं कि बस ये आपका काम है, ये आप ही करेंगे। मैं घुमा-फिरा के बात नहीं कर रही, लोग शायद नाराज़ हो जाएँ, आप उस सिस्टम के खिलाफ बात कर रही हैं, नहीं, मैं लोगों के बिहेवियर के खिलाफ बात कर रही हूँ। और अगर किसी को देखें इस चीज़ से तकलीफ़ में हो रहे हैं, आप फ़ौरन स्विच कर लें। ये मेरा वीडियो फिर आपके लिए नहीं है, अगर आपको इस चीज़ से तकलीफ़ हो रही है। मेरी वीडियो उन बहनों के लिए है जो इस मसाइल के साथ शिकार हैं, जो इन चीज़ों को समझ रहे हैं और जो इनका हल चाह रहे हैं। तो आप ऐसी वीडियो नहीं देखें जिनको भी तकलीफ़ आ रही हो,
وہ سوئچ کر لیں، وہ اچھے اچھے چینل اور دوسرا دیکھ لیں جہاں ان کو شاید بہت پازیٹیو چیزیں ملیں، اچھی اچھی چیزیں ملیں۔ میں یہاں پر ان لوگوں سے مخاطب ہوں جو ان پرابلم میں ہیں۔ تو سب سے پہلے تو ایسی مائیں لوگوں کو نہ بولنے کی عادت ڈال لیں، ایکسٹرا کام نہ کریں جو آپ کے بچہ دربدر ہو کے ادھر ادھر پھرتا رہے۔ اپنے بچے کو ٹائم دینے کے لیے اپنی ترجیحات میں سب سے پہلے یہ چیز شامل کر لیجئے کہ آپ کا بچہ آپ کی ذمہ داری ہے، کسی اور کی ذمہ داری نہیں ہے۔ یہیں پہ ساری پریشانی شروع ہوتی ہے۔ سب سے زیادہ بچوں کو مینٹلی طور پہ ڈسٹرب کرنے والا اور بچوں کو مزید بگاڑنے والا کام یہ ہوتا ہے کہ جب سب مل کے کسی بھی ایک غلطی بچے کی پکڑ کے اس کو سب کے سامنے بہت زیادہ تانے دینے لگ جائیں، اس کے پیچھے ہی لگ جائیں کہ تم نے یہ کیا، تم بدتمیز ہو، بچہ پریشان ہو کے آگے سے آپ کو ریئیکٹ کرے گا۔ اب وہ آپ کو مار تو سکتا نہیں ہے، وہ رپلائی کرے گا آپ کو، کیا بدتمیزی کرے گا، اور وہ وہی بدتمیزی اس کے اندر ایک بے بسی کی چیز نکلتی ہے۔ وہ آپ کو مار پیٹ نہیں سکتا، آپ بڑے ہیں، آپ مار پیٹ سکتے ہیں، اس سے اونچی آواز میں بول سکتے ہیں، آپ قد میں بڑے ہیں، غرا سکتے ہیں اس کے اوپر، لیکن وہ بچہ نہیں کر سکتا، وہ آگے سے بدتمیزی ہی کرے گا آپ کو۔ اور اس بدتمیزی کی بھی یہ وجہ یہی ہوتی ہے کہ بچے سے اصل بات نہیں سنی جا رہی ہوتی ہے اور اس کو بلیم پہ بلیم کیا جا رہا ہوتا ہے۔ بچہ چیخ رہا ہے، چلا رہا ہے، ماں کدھر ہے؟ ماں کہیں مصروف ہے، ماں کاموں میں خوش ہے، ماں یا تو لوگوں کو کام میں دیکھنے کے لیے مصروف ہوئی ہوئی ہے کہ میں مصروف رہوں، یا لوگوں کو خوش کرنے کے لیے، یا اس کی ابھی باری ہے کہ اس نے کھانا بنانا ہے تو بنانا ہے، بچے ابھی ڈانٹ کھائیں۔ ایسی صورت میں ان ماؤں کے لیے مشورہ ہے جو سچ میں پریشان ہے کہ اپنے بچوں کو بدتمیزی سے کیسے روکیں اور دوسروں کو کیسے روک سکیں۔ یا تو آپ ان بڑوں سے علیحدگی میں بات کر لیجئے کہ دیکھیں میں بچے کے اوپر توجہ دینے کی کوشش کر رہی ہوں، آپ لوگ میرے ساتھ کوآپریٹ کریں، یہ بچہ بدتمیز ہو چکا ہے، اگر زبان سے کوئی غلط بات یا بڑوں کو مارتا ہے یا کوئی اور بہت ایسی حرکتیں کر رہا ہے جو مینرز کے خلاف ہیں، جو ایک بچے کو اچھا ثابت نہیں کریں گی کہ وہ بڑا ہو کے انہیں گندی عادتوں کے ساتھ بڑا ہو۔ پہلے سب سے بڑوں کو سمجھائیں کہ آپ لوگ کو سکون میں رہنا ہے۔ اگر وہ سمجھ جاتے ہیں تو بہت اچھی بات ہے، شوہر کو شامل کریں اس بات میں کہ دیکھیں اس طرح سب اگر بچے کے پیچھے پڑ جائیں گے تو ہمارا بچہ ایک اچھا بچہ نہیں بن سکتا ہے، اس کو ابھی ہی کور کر سکتے ہیں۔ اگر یہ لوگ مان جاتے ہیں، سمجھ لیتے ہیں تو بہت اچھی بات ہے، لیکن میں ایک آپ کو اس پیچھے ریزن بتاؤں کہ جو بھی بڑے یا کوئی اور اگر بچے کے ساتھ اس طرح کا بیہیویئر کر رہا ہے تو وہ خود ایک ٹراما سے گزر کے آئے ہوتے ہیں، انہوں نے خود اسی طرح کی پیرنٹنگ صحیح ہوتی ہے، تھپڑ، جوتے، لات، گندی باتیں، ٹارچر، کھانا بند کر دو، دروازے میں بند کر دو، ان کا گیم بند کر دو، ان کو پیسے نہیں دینا، ان کو اب ٹافی لا کے نہیں دینا، یہ ٹارچر والا ٹاکسس پیرنٹنگ انہوں نے دیکھی ہوتی ہے، وہ یہی سب کچھ بچے کے ساتھ ٹرائی کر رہے ہیں۔ اگر آپ ماں ہیں، آپ ہوش میں آ چکی ہیں کہ مزید معاملات خراب ہو رہے ہیں، آپ کو اسٹینڈ لینا پڑے گا، آپ کو پہلے بڑوں کو بات کرنی پڑے گی، اللہ کرے کہ وہ سمجھ جائیں، اس طریقے سے کوئی بھی اگر آپ کا آس پاس کا ماحول ہے سمجھ جائیں کہ دیکھیں یہ بچہ بدتمیزی کرے، آپ خاموش رہیں، میں اس کو ڈیل کر لوں گی۔ اگر وہ سمجھ جاتے ہیں تو بہت اچھی بات ہے، اگر وہ لوگ نہیں سمجھ رہے ہیں، وہ نہیں سمجھ میں آ رہے، تو آپ کو بھی کوئی مطلب میں یہ نہیں کہہ رہی کہ آپ نے نایام سے تلواریں باہر نکال لینی ہے۔ جب بچے کو ایسے ماحول میں سب لوگ ڈانٹ رہے ہوں، آپ اپنے بچے کو اس وقت جب سب بچے کو بول رہے ہوں بدتمیز ہے بدتمیز ہے، آپ اپنے بچے کے گال پہ پیار کیجئے اور اس سے کہیں نہیں میرا بیٹا تو بہت پیارا ہے، لیکن بس تھوڑا سا پریشان ہے، مما سنیں گی، ہاں بیٹا بتاؤ کیا ہوا۔ آپ اپنے گود میں اٹھا کے اپنے بچے کو اپنے روم میں لے جائیں، اس وقت چولہا بند ہونا چاہیے، ہانڈی جل جائے گی، آپ کا چولہے کی ہانڈی بند ہو جانی چاہیے، مشین لگی ہوئی ہے مشین کو بند کر دیں، اس کا ہارن الارم بج رہا ہے اس کو بجنے دیں، جھاڑو کو پھینک دیجئے، اپنے بچے کو اپنے سینے کے ساتھ لگا کے کمرے میں لے جائیں۔ آپ کا کمرہ اوپر کے پورشن میں ہے، نیچے کے پورشن میں ہے، کہیں پہ بھی ہے، آلکسی نہ کیجئے کہ سیڑھیاں چڑھنا پڑیں گی، کمرے میں لے جائیں اپنے ساتھ، اپنے بچے کو لٹائیں اور بچے کو پیار کر کے پوچھیں کہ کیا مسئلہ ہے، آپ پریشان تھے، اچھا کسی نے کچھ بولا۔ آپ کو یہاں پہ جج نہیں بننا، آپ کو وکیل بننا ہے۔ آپ کو ڈیسیجن یہ نہیں لینا کہ بڑا ٹھیک تھا یا آپ غلط ہو، آپ نے ڈیسیجن یہ لینا ہے، آپ نے اس کو یہ بتانا ہے کہ میں تمہاری دل کی بات سننے والی ہوں۔ وکیل کیا کرتا ہے؟ ڈیسیجن تو نہیں لیتا، وہ صرف آپ کا کیس سنتا ہے، آپ کو ایڈوائز کرتا ہے، آپ کو آگے کیا کرنا ہے، آپ نے بھی وہی کرنا ہے۔ آپ اس کو پیار کریں تھوڑی دیر کے لیے، اس کو ٹائم دیجئے اور اس کے بعد دیکھیں کہ اس کے اوپر کتنا پازیٹیو فرق آئے گا۔ نیچے لے جائیں، نیچے جب بچہ غائب ہو چکا ہوگا، سب کے غصے بھی ٹھنڈے ہو چکے ہوں گے اور بچہ بھی کچھ دیر میں یہ ساری چیزیں بھول جائے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے بچے کی رکھی ہی ایسی صلاحیت ہے کہ وہ اس طرح کے رویوں کو بھول جاتا ہے۔ ہاں لیکن الفاظ اس کو یاد رہ جاتے ہیں جو وہ آپ کو ریٹرن میں دیتا رہے گا۔ لیکن ایک ماں جب اپنے بچوں کو صحیح کرنے کا ٹھان لیتی ہے تو وہ اس کو پھر نہیں احساس کرنا چاہیے اس بات کا کہ میرا کام رہ جائے گا، اپنی ذمہ داریوں کو کم سے کم کرنے کی کوشش کیجیے۔ بڑے اگر نہیں سن رہے آپ کی یہ بات، آپ کی یہ گزارش کہ آپ بچے کی بدتمیزی میں خاموش رہیں اور بچے کو عزت دیں،
4-6 दफ़ा ज़रा ये करना शुरू कर दें, आपके बच्चों को उठाएँ, काम रोक कर अपना कमरे में ले जाएँ। जब लोग देखेंगे कि आप अपने बच्चे की इज़्ज़त-ए-नफ़्स के लिए किसी चीज़ पे समझौता नहीं कर रही, किसी को टाइम पे खाना नहीं मिल रहा या काम सारे रुक गए, क्योंकि आप रुक गईं, आपने अपने बच्चे को 20 मिनट दे दिए कमरे में ले जाके, अगली दफ़ा कोई भी इस बच्चे को डाँटने की कोशिश नहीं करेगा कि इनकी अम्मी लेके चली जाएँगी, कमरे में काम रह जाएगा। उनको अपने रवैये से एहसास करवाएँ कि ये बहुत गलत तरीका है, ताकि बच्चे को ये भी महसूस हो साथ में कि मेरी माँ मुझको अहमियत देती है और मुझे सिखा रही है कि क्या ठीक है, किस तरीके से अमल करना चाहिए। इज़्ज़त-ए-नफ़्स जिस तरीके से आपकी बहुत ज़रूरी है और हर किसी बड़े की ज़रूरी है, इस तरह आपके बच्चे की भी ज़रूरी है। अगर आपने आज अपने बच्चों को इज़्ज़त-ए-नफ़्स, सहना, बर्दाश्त करना या उसकी डिमांड करना नहीं सिखाई, तो कल को ये बच्चे आपकी तरह ही बनेंगे फिर। जैसे आप अभी खामोश हैं, पिट रही हैं, रुल रही हैं, सुन रही हैं, आपको समझ नहीं आ रहा कि बच्चे बड़े हो रहे हैं, मैं क्या करूँ? आप इतना सा डिसीज़न आपसे नहीं लिया जा रहा, ये बच्चे भी कल आपकी तरह ही बनेंगे। कहते हैं गुलाम औरत के बच्चे भी गुलाम ही होते हैं। इसीलिए होते हैं क्योंकि माँ सबसे पहले खड़ी होती है। माँ की जो ममता है अल्लाह ताला ने इतनी स्ट्रॉन्ग रखी है कि अगर वो कमज़ोर है तो बच्चा भी कमज़ोर निकलता है, क्योंकि ये तो रिफ्लेक्शन है ना, आईना होती है माँ। कि माँ जैसी है वैसे ही बच्चे होंगे, माँ स्ट्रॉन्ग है, बाप को इतना ज़्यादा बच्चे नहीं देखते, वो बाहर रहते हैं ज़्यादा से ज़्यादा, बस आए सो गए, उनका दर्जा दर्जा बहुत बुलंद है, मुकाम बहुत बुलंद है, मैं उसको डिग्रेड नहीं कर रही, खुदारा हर चीज़ को नेगेटिव ना ले जा करें या एक बात अगर कोई पकड़ ली तो उसको लंबी ना कीजिए करें, जो मैं मकसद बता रही हूँ उसके ऊपर ध्यान दें कि माँ 24 घंटे बच्चे के साथ रहती है। आपको स्ट्रॉन्ग होना पड़ेगा, लोगों को ना बोलना सीखें, लोगों की डिमांड पे पूरी उतरने की कोशिश ना करें कि कौन सबसे ज़्यादा मजबूरी परेशानी क्या होती है, औरतें मसरूफ़ हैं। सबसे ज़्यादा मसला यही है कि औरतें मसरूफ़ हैं, माएँ मसरूफ़ हैं। आजकल बोला तो यही जाता है ना कि क्योंकि हमने तो बचपन से सुना है 90s की पैरेंटिंग के अंदर कि औरत खाली बैठी अच्छी नहीं लगती। मैं सोचती हूँ कि अगर औरत खाली नहीं बैठेगी तो वो अपने बच्चों को टाइम कैसे देगी? अगर वो हर वक़्त मसरूफ़ ही रहे, उसके हाथ मसरूफ़ ही रहें, उसका दिमाग मसरूफ़ ही रहे, वो हर वक़्त कोने-खाँचे घर के साफ़ करती रहे, बच्चों को टाइम कब देगी वो? किस तरह बच्चों को पता चलेगा कि माँ है, माँ कब बैठेगी, उनको सहाबियात के किस्से कैसे सुनाएगी? फिर हर चीज़ तो फिर बच्चे नेट के ऊपर ही बैठ के सीखेंगे जब माँओं की छुट्टी नहीं होगी। इस चीज़ के ऊपर तवज्जो दें और इसके लिए आपको खुद खड़ा होना पड़ेगा, कोई आपका साइड नहीं लेगा। हो सकता है बहुत सारे शौहर ऐसे हैं जो इस मामले में बहुत कोऑपरेटिव होते हैं, लेकिन ज़्यादातर नहीं होते। बहुत से बड़े भी इस चीज़ को कोऑपरेट करते हैं, लेकिन बहुत से नहीं भी करते। हर तरह के लोग हैं ज़िंदगी में, मैं किसी एक वक़्त में ये नहीं कह रही कि अब 100% लोग हमारे आस-पास ऐसे ही हैं। तो जिनके ऐसे हैं, वो शुक्र अदा करें अल्लाह का कि उनको बहुत अच्छे लोग दिए हैं, और जिनके नहीं हैं, वो हिकमत अमली तैयार करें कि आपने कम से कम कैसे ठीक होना है। उन लोगों को आप नहीं सही करती, आप अपने रवैये से अपने आप को चेंज करें, आपके बच्चे के अंदर चेंजिंग खुद ही आना शुरू हो जाएगी। और ये आप देख रहे होंगे कि मैंने एक प्याले में पानी रखा है और उसमें मैं चम्मच को चला-चला के पकौड़े डाल रही हूँ। अच्छा, ये एक ट्रिक है, जब हम चम्मच से बेसन को उठाते हैं तो चम्मच में ना बेसन चिपक जाता है और जो पकौड़े हैं वो बहुत सही शेप में नहीं बनते, या कोई बड़ा और कोई छोटा बनता है। तो ये एक ट्रिक है कि जब भी आप पानी में चम्मच डाल के और बेसन लेके डालेंगे ना, तो बहुत आराम से बेसन चम्मच से निकल जाएगा और इस तरीके से एक ही शेप के पकौड़े बनेंगे। अच्छा, मैं कढ़ी के अंदर हमेशा छोटे पकौड़े ही डालती हूँ और पकौड़े छोटे ही अच्छे लगते हैं इनके कढ़ी के लिए। दही बड़ों के पकौड़े थोड़े बड़े साइज़ के अच्छे लगते हैं। तो ये आप ट्राई कीजिएगा, ये ट्रिक अगर आपको लगता है कि कारआमद है तो ज़रूर मुझे कमेंट में ज़रूर बताएँगा कि किस-किस को ये बात पता थी, क्योंकि मुझे नहीं पता थी, मुझे भी किसी ने बताई थी कि आप इस तरीके से डालें तो आपके पकौड़े एक ही शेप के बनेंगे। और मैं ज़्यादा पकौड़े कढ़ी के अंदर पसंद करती हूँ। मैं कहती हूँ भले से कढ़ी कम हो लेकिन ना पकौड़े होने चाहिए, क्योंकि कढ़ी तो नाम ही पकौड़ों का है, तो मैं पकौड़ों में ज़्यादा रखती हूँ और कढ़ी इतनी ज़्यादा नहीं रखती। लेकिन हाँ, अच्छा, कढ़ी को मैं बहुत ज़्यादा ना गाढ़ा नहीं करती, क्योंकि जब पकौड़े उसमें डालें तो पकौड़े बाद में तमाम कढ़ी को फिर पी जाएँगे, तो कढ़ी बिल्कुल पकौड़ों के साथ चिपकी-चिपकी हो जाती है। तो मैं बहुत ज़्यादा कढ़ी को गाढ़ा नहीं करती। पकौड़ों को मैं पानी में नहीं डालती। इस तरह पकौड़े मुझे बहुत ही अजीब लगते हैं। जब पानी में डाल दो ना पूरे नरम से हो जाते हैं, पिलपले-पिलपले टाइप के, मुझे वो बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते। तो मैं हमेशा कढ़ी के पकौड़ों को डायरेक्ट छान के, जो मैंने लिक्विड वाली कढ़ी थोड़ी-सी रखी हुई है, अब इन पकौड़ों को जितना पानी पीना होगा वो पी लेंगे और परफेक्ट उसकी हो जाती है कढ़ी, बिल्कुल परफेक्ट बनती है, ना ही बहुत गाढ़ी होती है और ना ही बहुत पतली। और अगर आप एक ऐसी माँ हैं जो खुद ही अपने बच्चों को टॉर्चर करने में और टॉक्सिक पेरेंटिंग करने में आगे-आगे हैं, तो सबसे पहले तो अपनी गिरबान में झाँकिए कि आपके साथ भी यकीनन ये सब कुछ आपके बचपन में हुआ है। आपके पेरेंट्स ने या आपके इर्द-गिर्द के लोगों ने आपके साथ ये सब कुछ किया है। आज रात को थोड़ा टाइम निकाल के ना एक जर्नल के अंदर अपनी तमाम माज़ी की तल्ख़ यादों को लिख लीजिए। अगर आपसे अपने बच्चों के ऊपर शफ़क़त, रहमत नहीं की जा रही, आप अपने बच्चों को बच्चा नहीं समझ रहे बल्कि ये उम्मीद करना चाह रही हैं कि वो आपकी तरह मैच्योर बिहेवियर क्यों नहीं कर रहे,
بیہیو کیوں نہیں کر رہے، اور جیسا آپ کہہ رہی ہیں وہ کیوں نہیں کر رہے، آپ کہہ رہی ہیں کھڑے ہو جاؤ تو وہ کیوں کھڑے نہیں ہو رہے، آپ کہہ رہی ہیں بیٹھ جاؤ سو جاؤ تو وہ کیوں آپ کی بات نہیں مان رہے۔ آپ اپنے جرنل کے اندر اپنا سارا ماضی لکھ لیں، دیکھیں آپ کے بڑوں نے آپ کے ساتھ کیا ناانصافیاں کری ہیں۔ کیا آپ چاہتی ہیں کہ یہی ناانصافیاں آپ اپنے بچے کے ساتھ بھی کریں؟ اپنی ان بے بسیوں کو بھی یاد کیجئے، پھر اس وقت جو آپ کے اوپر طاری ہوتی تھی، کوئی آپ کو سننے والا نہیں تھا۔ خاص طور پہ ٹین ایج کی بچیوں کے ساتھ بہت زیادہ زیادتیاں ہوتی ہیں، ان کو محفوظ رکھنے کے لیے، برے ماحول سے بچانے کے لیے کوئی ان کو لے کے نہ چلا جائے۔ بے شک بہت مشکل بات ہے، لیکن حکمت عملی بہت خراب ہے۔ جس طریقے سے وہ کرتے ہیں نا، اس طرح بچہ ایک نفسیاتی مریض ہی بن جاتا ہے کہ ان کے جا جا کے مخبری کرنا، ان پہ نظر رکھنا، ہر چیز کو مشکوک نظروں سے دیکھنا۔ اگر یہ سب کچھ آپ کے ساتھ ہوا ہوا ہے، اپنی اولاد کے ساتھ نہیں کیجیے، نہ ہی کسی کو کرنے دیجیے۔ اپنے ماضی کو ایک رجسٹر میں رکھیں، لکھیں رات میں ٹائم نکال کے، اس کے بعد ان ساری چیزوں کو یا تو جلا دیں، اور آپ طے کر لیجئے کہ جو کچھ میرے ساتھ ہوا نہ میں اپنے اولاد کے ساتھ کروں گی اور نہ ہی میں کسی کو کرنے دوں گی۔ اپنے چھوٹے بچوں کو خاص طور پہ کسی کے سامنے نہ ڈانٹیں۔ اگر بچے کی غلطی بھی ہے اس کو آرام سے سنیں، وکیل بنیں، جج نہیں بنے۔ میں پھر کہہ رہی ہوں، اگر کوئی اور بچے کو کسی چیز کے لیے بلیم کر رہا ہے، اپنے بچے کے پاس اس کے نیچے اس کے قد کے برابر جا کے بیٹھ کے اس کے گالوں کو چھو کے اس سے معلوم کیجئے کیا بات ہے بیٹا، کیا ہوا تھا، یہ پوچھیں۔ یہ نہ بولیں کہ نہیں تم نہیں کی تھی غلطی، تمہارا ہی قصور ہے، تم تو کرتے ہی ایسے ہو۔ وہ بچہ کہاں جائے گا پھر؟ کس کے پاس لپٹ کر اپنی فریاد کرے گا؟ پھر وہ زہر ہی اگلے گا جو آپ کے بیہیویئر سے یا دوسروں کے بیہیویئر سے مل رہا ہے۔ دیکھیں، غلط طریقے کا علاج غلط ہی کرنا نہیں ہے۔ بات سنیں، جب کبھی انڈا آپ کے گھر میں کبھی نہ کبھی زندگی میں کسی کے ہاتھ سے انڈا پھٹا ہوگا، گرا ہوگا، دہی کی تھیلی پھٹی ہوگی، گری ہوگی، کیا کرتے ہیں آپ لوگ؟ اس کو وہیں سے صاف کر لیتے ہیں یا اس کو مزید بیٹھ کے سب لوگ اچھی طریقے سے ہاتھ سے پھیلانا شروع کرتے ہیں کہ یہ مزید پھیلائیں سے اس کی مزید بدبو ہو، یہ کام مزید خراب ہو جائے؟ نہیں نا، آپ اس کو سنبھالتے ہیں، آپ اس کو فوراً صاف کرتے ہیں۔ بچے کی غلطی پر اس کو سب کے سامنے ذلیل کرنا، اس کو مارنا، اس کو دھمکیاں لگانا، اس کو تانے دینا، یہ ایسے ہی ہے کہ انڈا آپ نے اپنے ہاتھ سے پھاڑ دیا۔ دیکھیں، پھاڑا تو آپ نے بھی نہیں نا جان بوجھ کے، بچے کی غلطی بھی ایسے ہی ہوتی ہے۔ یہاں پر بڑے بیٹھ کے بڑے بڑے کبیرہ گناہ کر لیتے ہیں، ان کو کوئی پوائنٹ آؤٹ نہیں کر رہا۔ اگر بچے نے ذرا سی کسی چیز کو لے کر کسی سے کوئی چیز توڑ دی، گرا دی، پھیلا دی، اس کو اتنا کوہرام مچا دیا جاتا ہے گھر کے اندر جیسے قیامت آ گئی ہو۔ تو جب آپ کے ہاتھ سے انڈا جان بوجھ کے نہیں گرا، بچے نے بھی غلطی نہیں کی، جب انڈا گرے گا آپ یہی سوچ لیا کیجیے کہ مجھے طریقے سے اس کو صاف کرنا ہے، نہ کہ مجھے اس کو سب کے ساتھ بیٹھ کے پھیلانا ہے کہ یہ ساری زندگی میں اس کو صاف ہی کرتی رہوں اور کمرے کے اندر سے نا اس کی بدبو ہی نہ نکلے۔ آپ اپنے بچے کی تربیت بھی اسی چیز کو سامنے رکھ کے کریں کہ ابھی یہ بگڑا ہوا ہے، مجھے اس معاملے کو بگاڑنا ہے یا سنوارنا ہے۔ دوسروں کو آپ نہیں کنٹرول کر پائیں گی، کم از کم اپنے بچے کو ذلیل ہونے سے تو بچا لیجئے۔ اٹھا کے کمرے میں لے جائیں، اس کی بات سنیں اور دوسروں کو وارننگ کر دیں کہ دیکھیں بچے کے ساتھ اس طریقے سے بات نہ کریں، میں ماں ہوں، میں ڈیل کر رہی ہوں۔ یہاں پر مسئلہ سب سے زیادہ یہی ہوتا ہے کہ جس بچے کی ایک ماں نہیں ہوتی، 4-6 ماں ہوتی ہیں، یا ایک باپ نہیں ہوتا، 4-5 باپ ہوتے ہیں، اس بچے کی پرسنالٹی ایسی ہی ٹاکسس نکلتی ہے جیسی آج آپ لوگ شاید اپنے بچوں کی سہ رہی ہوں اور پریشان ہو رہی ہوں۔ اور سنیے کہ کسی کی دل آزاری کرنا میرا مقصد ہرگز نہیں ہے۔ اگر کوئی بڑا یہ سمجھ رہا ہے کہ میں بڑوں سے ان کا بڑے پن کا حق چھین رہی ہوں، اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ کیا ہمارا کوئی حق نہیں بنتا کہ ہم اپنے پوتے کی، نواسے کی، نواسیوں کی پرورش کر سکیں، تربیت کر سکیں، تو اس کا جواب ہے بالکل آپ کا حق بنتا ہے، اور سب سے زیادہ آپ کا حق بنتا ہے کیونکہ آپ کے پاس تجربہ سب سے زیادہ ہے۔ لیکن تربیت میں اور رسوا کرنے کے اندر دو بالکل باریک سی ایک لائن ہے جس کا فرق سمجھنا پڑے گا آپ کو۔ اگر آپ اس کے فرق کے ساتھ اپنے کسی بھی چھوٹے بچے کی پرورش کرتے ہیں، تربیت میں حصہ ڈالتے ہیں، تو بہت اچھی بات ہے۔ بس آپ یہ دیکھ لیجئے کہ آپ کی تربیت کرنے کا عمل اس بچے کی پرسنالٹی کے اندر یہ والی چیز تو پیدا نہیں کرتا کہ یہ لوگ ہمیشہ ٹیڑھی بات کرتے ہیں، یا آپ اس بچے کی عزت نفس کے اوپر بات آ رہی ہو، وہ روتا ہو، آپ لوگ کے ساتھ کمفرٹیبل نہ ہو، آپ کی تربیت کرنے کے انداز میں کہیں رسوا یا ذلیل کرنے کا عنصر تو پیدا نہیں ہوتا۔ اگر ایسا نہیں ہے تو بالکل آپ تربیت کر سکتے ہیں۔ اپنے بڑوں کو ضرور اجازت دیجیے کہ وہ ایسی تربیت ضرور کریں کہ بچہ ان کے پاس بیٹھے، دل باغ باغ ہو، چہرہ اس کا پھول کی طرح کھل جائے۔ لیکن اگر بچے کے اندر مزید یہ چیز آپ کو نظر آ رہی ہے کہ اس طرح تو بچہ ڈی موٹیویٹ ہو رہا ہے، یا ذلیل ہو رہا ہے، یا رسوا ہو رہا ہے، یا کمرے سے روتا ہوا ٹارچر ہو کے باہر نکل رہا ہے، تو پھر یہ بڑوں کو سوچنا چاہیے کہ ہماری تربیت کے اندر اور ذلت کرنے کے لیے ایک باریک سی لائن ہے جس کو وہ نہیں سمجھ پا رہے۔ کمزور ماؤں کی بے بسی کی جو زنجیریں ان کے پاؤں میں پڑی ہوئی ہیں، جو صرف شاید ان کو ہی نظر آتی ہیں، کسی اور کو تو نظر نہیں آتی، اور جو زخم بن رہے ہیں ان کے پاؤں کے اوپر ان زنجیروں کے، لیکن اس زنجیروں کے زخموں کے جو نشان ہیں وہ بچوں کی شخصیت پہ بن رہے ہیں، جو ایک ماں کو پتہ نہیں چل رہا۔
ان زخموں کے نشان بچوں کی پرسنالٹی کے اوپر ہرگز بننے نہ دیجیے، بلکہ اس کی ایک مضبوط سیڑھی بنا لیجیے جس پر ایک ماں کو کھڑے ہو کر مضبوط بننا ہے۔ بات سنیں، جس دن آپ چولہے ہانڈی اور لوگ کیا کہیں گے کہ ڈر سے اوپر اٹھ کر اپنے بچے کی عزت نفس کے لیے کھڑی ہو گئی نا، اس دن سے ہی آپ کے بچے بدلنا شروع ہو جائیں گے اور آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں پڑے گی، نہ ہی آپ کو میری جیسی اور کئی ویڈیو دیکھنے کی ضرورت پڑے گی۔ دنیا اسے بدتمیز کہتے تھک جائے گی، اگر آپ نہ تھکیں تب۔ آپ نے پرسکون رہنا ہے، اپنے آپ کو ایزی رکھنا ہے، لوگوں کو نہ بولنا سیکھیں، اپنی خاموشی اور نام نہاد صبر کو نا بچے کی زندگی کا ایک بھیانک قسم کا حادثہ نہ بننے دیجیے کہ وہ بچہ بھی اسی ٹراما میں آ جائے جن ٹراما میں آپ یا آپ کے ساتھ رہتے ہوئے دوسرے ٹاکسس لوگ بن چکے ہیں۔ اور بچوں کو بھی بچائیں، اپنا ذہنی سکون برباد نہ کریں، اپنے آپ کو بچائیں، اپنا سب سے پہلے خیال رکھیں۔ تھکی ہوئی ماں کبھی بھی ایک کامیاب انسان کیسے بن سکتی ہے جب کہ اس کی نیند پوری نہ ہو، جب کہ وہ چڑچڑیا ہو؟ لوگوں کو نہ بولنا سیکھیں۔ بچے کی پناہ گاہ ہیں آپ، بچہ آپ کے علاوہ اور کہاں جائے گا جہاں اس کو سکون ملے گا؟ جو بچپن آپ چاہتی تھیں، کیا آپ چاہتی ہیں کہ وہ آپ کے بچے کو نہ ملے؟ ہر انسان اپنے بچپن کے اندر جھانک کے دیکھے کہ وہ اپنی ایک ماں چاہتی تھی کہ وہ پرسکون ہو، چڑچڑی نہ ہو، اس کے پر کام کو برڈن نہ ہو۔ آج اگر آپ بھی وہی ماں بن جائیں گی تو بچہ آپ کا کہاں جائے گا؟ پھر کل آپ کی جگہ پہ ہی کھڑا ہوگا۔ لوگ آپ کو آج نا شاید وہ کرسی دے رہے ہیں کہ اسی ٹاکسس کرسی پہ بیٹھ جاؤ اور اسی طریقے سے پیرنٹنگ کرو جیسے تم نے صحیح ہے یا ہم سہ کر نکلیں۔ ٹھکرا دیجیے۔ اس سے بہتر ہے آپ کی سکون کی چٹائی جس پہ بیٹھ کر آپ اپنے بچے کو گود میں لے کے اس کے دل کی باتیں سن سکتی ہیں، اپنی باتیں کر سکتی ہیں، اسے پیار کر سکتی ہیں۔ کہنے کے لیے یقین کیجئے کہ ابھی بھی بہت ساری باتیں ہیں، لیکن ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی، اس لیے اپنے الفاظ کو بہت ہی مختصر سمیٹنے کی کوشش کرتے ہوئے ہی ویڈیو بنائی ہے، لیکن ابھی بھی بہت ساری ایسی باتیں جو کرنا چاہتی ہوں، جو بتانا چاہتی ہوں۔ اس موضوع پہ اگر آپ مزید کوئی اور ویڈیو بھی دیکھنا چاہیں تو مجھے کمنٹ باکس میں ضرور بتائیں، اور یہ ویڈیو ضرور ایسی ماں کو شیئر کر دیجئے جو چھوٹے بچوں کے ساتھ ساتھ خود بھی رسوا ہو رہی ہے اور اپنے بچوں کو بھی رسوا ہوتے ہوئے ٹاکسس ماحول میں دیکھ رہی ہے، بنتے ہوئے دیکھ رہی ہے۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرتے جائیں، اور کمنٹ باکس میں آپ مجھے ضرور بتائیں کہ جب تک ماں مصروف ہوگی تو کیا وہ اپنے بچوں کو توجہ دے پائے گی؟ کیا دوسروں کو خوش کرنے میں لگی ہوئی ماں ایک اچھی ماں بن سکتی ہے؟ جزاک اللہ۔